हेलो एंड अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू द कॉरेस्पॉन्डेंट। आज हम वापस हाजिर है नशिस्त की एक और नशिस्त के साथ। और आज हमारा जो मौजू है वो है फ़लसफ़ा और नशिस्त का फ़लसफ़ा। हमने सोचा कि इस बारे में, इस टॉपिक के बारे में डिस्कस किया जाए, और इसलिए क्योंकि बहुत सारे लोग जो है वो गुमराह है। और वो गुमराह क्यों है? वो फ़लसफ़े के हवाले से गुमराह है। हमारी सोसाइटी में ज़्यादातर बिलखसूस जो आम लोग हैं वो ये सोचते हैं कि फ़लसफ़ा जो है वो सिर्फ किताबी चीज़ें हैं, फ़लसफ़ा जो है वो सिर्फ उलमा के पास होना चाहिए, और फ़लसफ़ा जो है वो स्ट्रीट स्मार्ट लोगों की ज़रूरत नहीं है। और एक कॉन्सेप्ट कॉइन किया जाता है कि आई एम स्ट्रीट स्मार्ट, आई डू नॉट ऑक्यूपाई और रिसीव बुकिश नॉलेज बिकॉज दैट इज़ नॉट प्रैक्टिकल। और फ़लसफ़े को जहाँ तक हम देखते हैं, फ़लसफ़े से अक्सर हम लोग नाला होते हैं, हम उससे दूर भागते हैं, क्योंकि हमें लगता है कि फ़लसफ़े की हमारी प्रैक्टिकल ज़िंदगी के अंदर कोई मदाखलत नहीं है, कोई इन्वॉल्वमेंट नहीं है। तो आज का जो हमारा मौजू है वो हम ये बताएंगे कि फ़लसफ़ा क्यों इम्पॉर्टेंट है। चाहे आप स्ट्रीट स्मार्ट हो, चाहे आप बुकिश नॉलेज रखते हो, फ़लसफ़ा अहम है। और फ़लसफ़ा क्यों अहम है ये आगे जाके हम बयान करेंगे। दूसरी चीज़, नशिस्त का फ़लसफ़ा, जो हम नशिस्त करते हैं उसका फ़लसफ़ा क्या है और वो क्यों इम्पॉर्टेंट है हमारी कॉरेस्पॉन्डेंट की फैमिली के लिए। और जैसे जैसे हम एक्सपैंड कर रहे हैं कि नशिस्त कितनी अहम है हमारी ज़रूरियात ज़िंदगी के अंदर, उसकी क्या अहमियत है। और इसी मौजू पे आज हम नशिस्त कर रहे हैं। वेलकम बैक in another episode of नशिस्त। क्या हाल चाल आपके? अल्हम्दुलिल्लाह जी, ठीक-ठाक। आप कैसे हैं? करिए सही। बिल्कुल। आज हम बड़े एक टेक्निकल कॉन्सेप्ट को आम कॉन्सेप्ट के अंदर उसको जी, हम जी, ट्रिकल डाउन करेंगे। जी। तो हम शुरू करते हैं कि फ़लसफ़ा की अहमियत क्या है। तो फ़लसफ़ा जो है वो सिर्फ ये नहीं है कि अरस्तु ने जो कह दिया या जो सुकरात ने कह दिया वो फ़लसफ़ा है। फ़लसफ़ा जो है वो वहाँ भी इस्तेमाल होता है कि अगर आप गाड़ी चला रहे हैं तो उस गाड़ी की हैंडलिंग के अंदर भी फ़लसफ़ा एग्जीक्यूट होता है। अगर आप ऑफिस में आ रहे हैं और आपने अपने कॉलीग्स के साथ इंटरैक्ट कैसे करना है, वहाँ भी फ़लसफ़ा इस्तेमाल होता है, क्योंकि फ़लसफ़ा जो है वो आपके अंदर प्रॉब्लम सॉल्विंग कैपेसिटीज़ क्रिएट करता है। वो कैसे? अब आपने देखा होगा कि अक्सर हम जब मैथ्स की बचपन में सवालात करते थे तो वो एक प्रॉब्लम सॉल्विंग बिल्कुल। क्वेश्चंस हुआ करते थे कि वो एक प्रॉब्लम आपको देते थे और आप उसको सॉल्व करना होता था। जी, बिल्कुल। बचपन में तो अच्छा नहीं लगता था, लेकिन हम जूं प्रोफेशनल लाइफ में आते हैं, प्रैक्टिकल लाइफ के अंदर आते हैं, वहां हमें रियलाइज होता है कि प्रॉब्लम सॉल्विंग कितनी इंपॉर्टेंट है। जी, अब वो कैपेसिटीज कहाँ से बिल्ड होंगी? फ़लसफ़ा आपको सिखाता है कि प्रॉब्लम सॉल्विंग कैसे करनी है। बिल्कुल ऐसे ही। फिर उसके बाद फ़लसफ़ा जो है इट हेल्प्स यू एनालाइज कॉन्सेप्ट्स। बहुत सारे कॉन्सेप्ट्स होते हैं, जैसे फॉर इंस्टेंस हमारे माशरे में आप देखें कि हमें जमहूरियत का कॉन्सेप्ट जी। समझने में मुश्किलात होती हैं, हमें ज़िंदगी का कॉन्सेप्ट समझने में मुश्किलात होती हैं। और कॉन्सेप्ट कोई स्टैटिक थोड़ी है। जी। कॉन्सेप्ट जो है वो तो हर चीज़ का कॉन्सेप्ट है। जी। कॉन्सेप्ट मजहब का, कॉन्सेप्ट रिलीजन का, कॉन्सेप्ट हमारी वैल्यूज़ का। कॉन्सेप्ट जो है इट हेल्प्स यू अंडरस्टैंड एंड एनालाइज कॉन्सेप्ट्स। फ़लसफ़ा फिर आपको आर्ग्यूमेंट्स को जी। अंडरस्टैंड करने में हेल्प करती है। हम पूरी अपनी ज़िंदगी के अंदर आप देखें सुबह से रात तक हम आर्ग्यूमेंट्स पे आर्ग्यूमेंट्स कर रहे होते हैं, जी, लेकिन हमें समझ नहीं आती कि हमने आर्ग्यूमेंट कैसे हैंडल करना है। तो वहाँ फ़लसफ़ा अहम है। फिर उसके बाद इट हेल्प्स यू एनालाइज प्रॉब्लम्स एंड देन इट हेल्प्स यू ऑर्गेनाइज आइडियाज जी, बिल्कुल। एंड वैल्यूज जी। एंड इंफॉर्मेशन। जी। बिकॉज देखें, जैसे हम कहते हैं कि हम डेटा साइंस के अगर हम स्टूडेंट्स जी। हैं तो देयर इज एनॉर्मस अमाउंट ऑफ डेटा। Exactly. और जो डेटा साइंस होती है हम उसको कहते हैं कि इट अलाउज अस और इट हैज कैपेसिटेटेड अस कि हम एक ऐसा नंबर के ऊपर फोकस करें जो विच इज इंपॉर्टेंट, राइट? फ़लसफ़ा भी यही करता है कि आपके पास इतने सारी जार्गन्स होती हैं, आपके सामने इतनी सारी इंफॉर्मेशन होती है। जो फिलॉसफी है इट अलाउज यू टू आइडेंटिफाई द इम्पोर्टेंट डेटा। जी। और फिर आप इंफॉर्मेशन भी कंट्रोल कर सकते हैं, फिर आप इंफॉर्मेशन को एनालाइज भी बेटर कर सकते हैं, और आपकी जो अंडरस्टैंडिंग है ऑफ एवरीथिंग अक्रॉस द बोर्ड वो अच्छा हो जाती है। उसके बाद फ़लसफ़ा हेल्प्स यू अंडरस्टैंड योर एग्जिस्टेंस। जी। It helps you understand knowledge. It helps you understand values. It makes you a reasonable person. Because आजकल हमारे माशरे के अंदर एक और बड़ा इशू है कि हम reason, we not men of reasons, we not जी। persons of reason. जी।
میں نے اس لیے میں کہہ رہا ہوں بیکاز اگین ہماری جو خواتین آڈینس ہے وہ آفینڈ نہ ہو جائے. تو یو ناٹ پرسنز آف ریزن. سو مین پرسنز آف ریزنس کون سے ہوتے ہیں؟ جو انڈرسٹینڈ. اور وہ انڈرسٹینڈنگ کہاں سے آئے گی؟ فلسفہ انڈرسٹینڈ آپ کو کرے گا. اسی طرح سے مائنڈ انڈرسٹینڈس مائنڈز, اور اس کے بعد لینگویج کہ کیسے جو ہماری گفتگو ہے, ہماری گفتگو فار انسٹنس ابھی اردو میں ہو رہی ہے, انگریزی میں ہو رہی ہے. اب اگر مجھے اس زبان کا رموز و کافی نہیں پتا, مجھے پتہ ہی نہیں ہے کہ ایک لفظ آئیڈینٹیفائی کیسے ہوا, اس کی جو استعمال ہے وہ آہستہ آہستہ کن بریکٹس میں ہوتا ہے, وہ جو کہتے ہیں نا ہم کہ اس کی ایپسٹمولوجی کیا ہے, جب ہمیں اس فلسفے کا پتہ ہی نہیں لگے گا تو ہم اس زبان کو, ہم ان الفاظ کو بیٹر انڈرسٹینڈ کیسے کریں گے؟ تو فلسفہ جو ہے آپ کو لینگویج کو بھی انڈرسٹینڈ کرنے میں مدد دیتی ہے. سو آج کا موضوع بھی یہی ہے. اب میں ارسلان صاحب سے جاننا چاہوں گا کہ ایک تو فلسفہ, ٹھیک ہے, آپ نے ماشاء اللہ سے ارسطو اور سقراط کو کافی پڑھا ہوا ہے, اگر اس کے بارے میں حوالے بھی دیں, لیکن پہلے ہم بات کریں گے کہ فلسفہ ہے کیا اور اس کی اہمیت کیا ہے. سب سے پہلے تو انتہائی خوبصورت موضوع نشست کا ایک اور, کیونکہ یہ کچھ لوگ فلسفے کو صرف کتابوں میں سمجھتے ہیں کہ کتابی باتیں ہیں, کتاب تک محدود رہتی ہیں, عملی زندگی میں ان کا عمل دخل نہیں ہے, جبکہ یہ بات انتہائی مطلب پیچیدہ ہے, اور میں اس کو غلط کا صیغہ استعمال نہیں کرنا چاہ رہا, کیونکہ ہو سکتا ہے کہ کچھ لوگ ہماری رائے سے اختلاف بھی رکھتے ہیں, اور رکھا بھی جاتا ہے. اختلاف رائے اچھی چیز ہے اگر کنسٹرکٹیو وے میں کیا جائے, تعمیراتی سوچ کے ساتھ کیا جائے. اور وہ آپ ہمارے جو کامنٹ سیکشن اس کے اندر آپ جو اختلاف رائے جو رائے ہے آپ کی, اس کو آپ نے ضرور مینشن کرنی ہے تاکہ ہم اس کے اوپر ایک نیا ڈسکورس کریٹ کر سکیں. بالکل ایسے ہی. سب سے پہلے بات فراز بھائی یہ ہے کہ میں اگر بات کا آغاز ہی یہی سے کریں, جس طرح ماشاء اللہ آپ نے بڑی خوبصورت بات کی. سب سے پہلے تو یہ انتہائی اہم بات یہ ہے کہ یہ جاننا بہت ضروری ہے کہ فلسفہ ہے کیا. جیسے ہی ہم عام اپنے معاملات زندگی میں فلسفے کا لفظ استعمال کرتے ہیں تو فوراً دیکھنے میں آیا بھی ہے اور مشاہدہ بھی رہا ہے یہ کہ بہت سارے لوگ بڑا اجتناب کرتے ہیں کہ یار مجھ سے گفتگو نہ کیجیے بھائی, میرا فلسفہ ہے. اصل میں فلسفہ جستجو ہے. جستجو کس چیز کی ہے؟ جستجو ہے دانائی اور حکمت کی, جستجو ہے سچائی کی اور صداقت کی, جستجو ہے علم کی. ان تین چیزوں کی جستجو کا نام فلسفہ ہے. ٹھیک ہے, تو جو آپ نے بھی پہلے کہا کہ تعلق نہیں ہے, اب آپ کاؤنٹر کر رہے ہیں کہ تعلق ہے. اب تعلق ہے کیسے؟ دانائی اور حکمت. اب اس میں اس کے برعکس ایک اور نظریہ بھی موجود ہے جس کا یہاں پر تذکرہ کرتا چلا جاؤں, کیونکہ جب بھی آپ فلسفی کے کانسیپٹ کو ڈسکس کرنے جائیں گے تو یونانی اسکول آف تھاٹ کو آپ کہیں سے کسی بھی طرح نظر انداز نہیں کر سکتے. بڑا اہم ہے. بڑی خوبصورت بات یونانی فلسفے کے بارے میں کہتے ہیں کہ فلسفہ دانائی اور حکمت سے محبت کے سفر کا نام ہے. ٹھیک ہے. اب 3 سٹیجز میں نے بتائی کہ جستجو ہے دانائی اور حکمت کی, سچائی اور صداقت کی, اور علم کی. اب بڑا آسان اور بڑا ہی عام سا ایک عام فہم الفاظ میں اس کو بیان کرنے جا رہا ہوں, اور بڑے ہی آپ اپنی روزمرہ کی زندگی میں یہ ایکسپیرینس بھی کرتے ہوں گے, آپ ان چیزوں کا مشاہدہ بھی کرتے ہوں گے. دانائی اور حکمت کیا کرتی ہے؟ دانائی اور حکمت آپ کی دماغ کے لیے دلیل کو جنم دیتی ہے, کیونکہ آپ کے عقل کی جو اساس ہے وہ دلیل ہے. آپ بڑی آسانی سے آج کل کے ہمارے ماشاءاللہ ینگ جنریشن جو ہے وہ بڑی آسانی سے کوٹ کرتی ہے کہ بھائی ہم سائنس پر چلنے والے لوگ ہیں, ہمیں دلیل دی جائے. ہمیں جب تک دلیل نہیں دی جائے گی تب تک ہم نہیں مانیں گے. حالانکہ ایک بڑی خوبصورت کوٹ کسی دانا نے کر رکھی ہے, یہاں پر میں مینشن کرتا جاؤں اپنے ناظرین کے لیے, کہ جو آپ جانتے ہیں وہ سائنس ہے اور جو آپ نہیں جانتے وہ فلسفہ ہے. مطلب کیوں؟ آپ کے عقل میں جو چیز اتر آئی, آپ کے سینسز میں جو چیز اتر آئی, جس چیز کی آپ کو دلیل مل گئی, وہ چیز آپ کی عقل کے تمام تقاضے پوری کر دیتی ہے. تو لہٰذا وہ عقل کے تمام تقاضے پورے کرتی ہے تو فوراً آپ اس چیز کے اوپر یقین لے آتے. ٹھیک ہو گیا. اب یہ دانائی اور حکمت کا پہلا پوائنٹ کہ فلسفہ جستجو ہے دانائی اور حکمت کی. کیوں انسان کو ضرورت ہے دلیل کی؟ جیسے ایک بڑی عام سی مثال, آپ اپنی زندگی کے معاملات میں روز نکلتے ہیں,
ٹھیک ہے, تو گھر سے نکلتے ہیں, آپ رزق کمانے کے لیے جا رہے ہیں, رزق کماتے ہیں, حلال رزق کی تلاش میں آپ مگن رہتے ہیں, مگن رہنے کے بعد حلال رزق کما کے آ کے اپنے گھر میں اپنے بچوں کے اندر جو خون بن کے دوڑ رہا ہے رزق, کوشش کرتے ہیں کہ وہ حلال کی ہی نسبت سے. بالکل ٹھیک ہے, یہ آپ کی دانائی اور حکمت نے آپ کو دلیل دی, عقل کو جگایا, دلیل نے آپ کی عقل کو کہ بھائی اپنے بچوں کے لیے حلال رزق کمانا. اور اس کے پیچھے کلام الہی نے مہر لگا دی اس بات کے اوپر کہ حلال رزق دو گے اپنے بچوں کو, حلال رزق دو اپنے بچوں کو. اب عام مثال دے رہا ہوں, بڑی عام سی مثال ہے جو ہم عام زندگی میں دیکھتے ہیں, جو بڑی مثال ہے, بہت عام بھی ہے اور بڑی مثال بھی بہت بڑی مثال ہے. اچھا, دوسری یہاں پر جو سچائی اور صداقت ہے, سچائی اور صداقت کے بارے میں ایک جملہ اپنے ناظرین کے لیے میں پیش کروں گا, بس ایک ہی جملہ, اس میں مزید اس کے علاوہ میں کچھ بھی کہنا نہیں چاہوں گا. سوچ, شخصیت اور عمل کا ایک ہی سمت میں ہونے کا نام سچائی اور صداقت ہے. سوچ, آپ کی شخصیت اور آپ کے عمل کا ایک ہی زاویے میں, ایک ہی سمت میں ہونے کا نام سچائی اور صداقت ہے. کیوں؟ فلسفہ کیا کہتا ہے؟ فلسفہ کہتا ہے سچائی اور صداقت لاؤ اپنے اندر. جب آپ اپنے اندر سچائی اور صداقت لائیں گے, آپ کا اندر اور باہر, ظاہر اور باطن ایک ہو جائے گا. ویل سیڈ. آپ کا دین کیا کہتا ہے, آپ کا معاشرہ کیا کہتا ہے, آپ دیکھ لیجئے. ہمیشہ آپ ناپسند کرتے ہیں اس انسان کو جو دوگلے پن کا مظاہرہ کرتا ہے. بالکل ایسے ہی ہے فراز بھائی, ایسے. تو یہ فلسفے نے آپ کو سکھایا. ٹھیک ہے. اب تیسری سٹیج فلسفہ جو آپ کو دے گا وہ علم دے گا. فلسفہ کہتا ہے جستجو کرو, علم کے لیے جستجو کرو. کیا, میرا سوال ہے اپنے سننے والے ناظرین سے, کیا ہر انسان جو آپ کو ترویج کر رہا ہے, کوئی آپ کو دین کی ترویج دے رہا ہے, کوئی آپ کو مذہب کے حوالے سے, کوئی آپ کو معاشی معاملات کے حوالے سے, کوئی آپ کو زندگی کے باقی معاملات کے حوالے سے, سائنس, کیونکہ سائنس کا انتہائی ادب کے ساتھ بغیر کسی کو وہ مطلب کہ مرکز بناتے ہوئے گفتگو کا, سائنس کا ورڈ بہت زیادہ استعمال کیا جاتا ہے. سائنس کیا کہتی ہے؟ سائنس یہی کہتی ہے نا کہ علم جستجو یہی کہتی ہے نا. اب علم کیا ہے؟ یہ ایک جملہ اور مزید, معلوم سے جان چھڑوانے کا نام علم ہے. جو آپ کو پتا چل گیا اس سے آگے بڑھنے کا نام علم ہے. ٹھیک ہے. علم جستجو ہے روحانیت کی, اپنی ہی ذات کو پہچاننے کی. ٹھیک ہے. یہ 3 سٹیجز فراز بھائی. اور یہاں پر ایک اور کوٹ میرے سامنے آئی, میں اپنے ناظرین کے لیے تحفتاً پیش کرتا چلا جاؤں. بڑا خوبصورت فرمان ہے کہ لیک آف انٹلیکچولیزم از دی ورسٹ انفلکٹ. اوکے. علم و حکمت, دانائی کی کمی, اس سے بڑا کوئی انفلکٹ. ٹھیک ہے. آپ انسان ہونے کے ناطے آپ اپنے تمام لوگوں سے, یہاں پہ ہمارا کورسپونڈنٹ کے فورم سے اپنے تمام سننے والے ناظرینوں سے سوال ہے کہ سر جائیے معاشرے میں, جائیے جس شخص سے آپ تلقین حاصل کرنا بہتر سمجھتے ہیں, اپنے لیے مفید سمجھتے ہیں, اسی سے جا کے ان 3 زاویوں پر بات کیجئے کہ دانائی اور حکمت میرے لیے کیسے ضروری ہے, میرے لیے سچائی اور صداقت کیوں ضروری ہے, میرے لیے علم ضروری ہے کیوں ضروری ہے. ہر مذہب, ہر فقہ, ہر نسل, ہر رنگ آپ کی ان 3 چیزوں کی, جس کی فلسفہ آپ کو سکھاتا ہے جستجو, کبھی بھی ان 3 چیزوں کی نفی نہیں کرے. ٹھیک ہے. اچھا, تو عام زبان کے اندر فار انسٹنس اگر بات کی جائے تو میں جرا کروں گا کہ, اور اس کے بعد ہم ایکسپلین بھی کریں گے کہ عام لوگ جو ہے وہ اکثر کہتے ہیں کہ بھئی ہم مہنگائی کے اندر اتنے پیسے ہیں, غربت بہت زیادہ ہے, مفلسی بہت زیادہ ہے, سیاسی انتشار ہے, ان تمام جو مسائل ہیں, ان تمام مسائل کے اندر ہم فلسفے کی طرف کیوں چلے جائیں؟ ہم 9 سے 5 کام کریں, روزگار تلاش کریں کہ ہم فلسفہ پڑھیں. جی. تو چنانچہ آپ نے کہا, چونکہ تو ہو گیا نا, چنانچہ تو آپ نے کہا کہ کیونکہ یہ جستجو ہے, اور اگر آپ کو کوئی راستہ نہیں مل رہا, جی, اور یہ ناظرین کے لیے بھی کہ اگر آپ کو راستہ نہیں مل رہا, فار انسٹنس اگر انفلیشن بہت زیادہ, مہنگائی ہم سب کو پتہ ہے بہت زیادہ, بے روزگاری بہت زیادہ ہے, مفلسی عام ہو چکی ہے ہمارے معاشرے کے اندر, تو اگر راستہ نہیں مل رہا تو راستے کی تلاش کے لیے کیا کرنا ہے؟
जी जस्तजू जी बिल्कुल के लिए क्या करना है, जी क्योंकि अगर रास्ता नहीं मिल रहा और जी। रास्ता कई अरसे से नहीं मिल रहा जी तो बार बार वही चीजें दोहराने से तो रास्ता नहीं मिलेगा। जी बिल्कुल तो रास्ता मिलेगा अगर आप फलसफा पढ़ लें, जी बिल्कुल पढ़ लें थोड़ा सा, हो सकता है कि आपको रास्ता मिल जाए। बिल्कुल अब फलसफे की भी ऑफ कोर्स डिफरेंट स्टेजेस हैं, पहली सीढ़ी है, दूसरी सीढ़ी है, तीसरी सीढ़ी है, और हमें भी पता है कि इल्म की भी काफी सीढ़ियां होती हैं। और ये नहीं होता कि अगर आपने एक किताब पढ़ ली, फलसफे का 4 चैप्टर्स पढ़ लिए, या आपने कोई एक इंस्टाग्राम पोस्ट पढ़ ली, बिकॉज आजकल हमारे यहाँ every other person is a philosopher, because Instagram की एक पोस्ट की 4 लाइनें पढ़ के हम एक दूसरे से शेयर कर देते हैं और हम कहते हैं कि oh we are the biggest philosophers, but again it lacks everybody। मैं ये नहीं कह रहा कि हमें हमारे पास जो है वो इल्म मुकम्मल है, लेकिन अगेन जुस्तजू है। और अगर आपको रास्ता नहीं मिल रहा, बेरोजगारी है, मुफलिसी है और रास्ता नहीं मिल रहा, तो फलसफा पढ़ लें। और फलसफा ये नहीं कि आपने सुकरात की किताब पढ़नी है, आपने अरस्तू की किताब पढ़नी है, आप कुरान पढ़ें, वो भी तो फलसफा है। बहुत कायनात का सबसे बड़ा हाँ, आप वो इल्म हासिल करें, आप फलसफा खुद ही पढ़ लें, आप फलसफा हकीकी पढ़ लें। फलसफा तो हर तरह के, क्या पता आपको रास्ता मिल जाए, क्या पता आपको बेरोजगारी या इंतशारी या जो मुफलिसी है उसका हल तक अब रास्ता मिल जाए। जी बिल्कुल। तो उस तरफ भी कोशिश कर ले, बिकॉज अगेन हर बंदा कहता है कि भाई वक्त नहीं है, वक्त क्रिएट करें। दिन में अगर 9 से 5 काम कर रहे हैं तो 6 से रात को 12 बजे तक अगर हम इंस्टाग्राम, फेसबुक, ट्विटर आगे पीछे कर रहे हैं और यूजलेस कमेंट्री का हिस्सा बने हुए हैं, आप वो वक्त लें, अपने ऊपर मेहनत करें, फलसफा पढ़े। हो सकता है कि आपको हफ्ते बाद, 2 हफ्ते बाद रास्ता मिल जाए, आपके मसाइल कम हो जाए, क्योंकि आपको समझ आ जाएगी कि रास्ता क्या है, जाना किस तरफ है। वो जो हम कहते हैं ना कि जी डायरेक्शनलेसनेस, जी बिल्कुल। हो सकता है आपको डायरेक्शन मिल जाए, हो सकता है आपको आपके जहन के अंदर वो अंडरस्टैंडिंग्स आ जाए जो आपको आपके लिए नए रास्ते ओपन अप करते हैं। बिल्कुल ऐसे, ठीक है। तो मैंने जरा भी कर दिया और खुद ही जवाब देते, अगर आप इसके अंदर कुछ ऐड करना चाहें तो। देखिए मैं इसमें क्योंकि आपने बड़ी खूबसूरत बात, हाँ जी बिल्कुल, जुस्तजू है ये। हाँ जी, ये जुस्तजू है। मैं यहाँ पर बहुत सारे लोग कहेंगे जी कि क्यों सुना जाए और क्यों पढ़ा जाए। इंसानी जात के अंदर ठहराव बहुत जरूरी है, ठहराव लाजिम है इंसानी जात। मुआशी इंतशार है, सियासी इंतशार है, मुआशी अफरा तफरी है, सब चीजें। उस मुआशी अफरा तफरी में ही आपको ठहराव चाहिए अपनी जात में सबसे ज्यादा। कैसे? क्यों? आपके जब गिरदोरवा में, आपके मामलात में, के मुआशी मामलात में या जाती निजी मामलात में जैसे ही इंतशार आएगा, तब भी आपकी जात किसी ऐसे काम में आपको मजबूर कर सकती है, आपकी सोच, आपका ज़मीर आपको किसी ऐसे काम में इंगेज करने पर मजबूर कर सकता है, या आप खुद को कर लेते हैं इंगेज, जो आपके लिए नुकसानदेह है। बीइंग अ ह्यूमन, मैं बीइंग अ ह्यूमन बात कर रहा हूँ, मैं इंसान होने के नाते बात कर रहा हूँ, मैं किसी मज़हब और फिक्र की बात नहीं करूंगा क्लास में। इंसान होने के नाते वो आपको किसी, तब आपके अंदर ये इल्म और दानाई, ठीक है, इल्म, दानाई और हिकमत, सच्चाई और सदाकत, जो फलसफा आपको दे रहा है, वो आके ढाल बन जाएगा आपकी जात के अंदर। सब्र इस्तकामत पढ़ते रहे, मिंबर पर बड़ा सख्त सा जुमला बोलने जा रहा हूँ इंतहाई अदब के साथ और माजरत के साथ। मिंबर पर बैठ के सर आप यही सुनते रहे हैं ना आज तक मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन, कि सब्र इस्तकामत पैदा कीजिए, सब्र इस्तकामत पैदा कीजिए, लाइए दिखाइए सब्र इस्तकामत, लीजिए ना इल्म और दानाई और हिकमत और सच्चाई और सदाकत लीजिए, अपनी जात को मतवाजन कीजिए और इस्तकामत लाइए। वो बड़ी खूबसूरत बात हजरत इकबाल ने की थी ना यहाँ के। फिर पड़ा रोएगा ऐ नो वारदे अकलीम गम, फिर पड़ा रोएगा ऐ नो वारदे अकलीम गम, चुभ न जाए देखना बारीक है नो के कलम। इल्म की जुस्तजू ना, कलम की जुस्तजू, भाई थोड़ी सी कोशिश है, थोड़ी सी जुस्तजू। तो इकबाल ही कहते हैं ना कि वो बड़ा मशहूर है, मतलब ये नहीं कि मुझे दूसरी बात है कि खुद ही को कर बुलंद ना, कि हर तकदीर से पहले। अब फलसफा खुद ही क्या है? खुद ही क्या, ठीक है, बिल्कुल। अब इकबाल को हम एज इट इज कहते हैं, खुद ही को कर बुलंद इतना कि अच्छा ठीक है हम परफेक्शनिज्म में आ जाए, पर खुद ही का फलसफा क्या है? खुद ही का फलसफा क्या है? अब जब तक खुद ही का फलसफे को समझ
जी, नहीं बिल्कुल। आएगी, जी, तब बिल्कुल। तक खुद ही बुलंदी नहीं होगी, बुलंदी नहीं होगी। तो तकदीर को भी नहीं बदल सकेंगे, बिल्कुल तो ऐसे। खुदा से राब्ता भी कायम नहीं हो बिल्कुल पाएगा, ऐसे। तो खुद ही के फलसफे को समझेंगे तो खुदा हर तकदीर से पहले बंदे से खुद बिल्कुल पूछेगा ना वजह कि फरमा तेरी रहे रजा क्या है, बिल्कुल तो ना वजह रजा का पता है ना खुद ही के फलसफे का पता है। तो फलसफा कितना अहम है जी, बिल्कुल। कि आपको अपनी छोटी छोटी जो चीजें हैं उसको समझने के लिए जुस्तजू, बहुत ज़रूरी है। दानिश, इल्म और फलसफा, बहुत ज़रूरी ये है। पूरी एक एपिटमी एक है। और इसमें इंतहाई अदब के साथ आपकी बात में इजाफा करते हुए बड़ी खूबसूरत बात की आपने। देखिए, जब इंसान ये सोच लेता है ना कि वो सब कुछ जानता है, वो इंसान का इख्तिताम है। हाँ, वहाँ इंसान खत्म हो जाता है। हाँ एग्जैक्टली। बड़ा खूबसूरत फरमान है कि इल्म के 3 जीने हैं। पहले जीने पर इंसान, सबसे नीचे जो जीना है, उस पे इंसान ये समझता है कि मैं सब कुछ जानता हूँ। दूसरे जीने पर जैसे इंसान विराजमान होता है, तरक्की पाता है, अक्ल व दानिश की मंजिलें तय करता है, वो तब सोचता है शायद ऐसा कुछ है कायनात में जो मैं नहीं जानता। जब वो तीसरी मंजिल पर पहुंचता है, तब इंसान जब सबसे ऊपर वाली मंजिल पर होता है, सबसे ऊपर वाले जीने पर होता है, तब इंसान का जो नजरिया होता है अपने बारे में वो यही होता है कि मैं कुछ नहीं जानता। बिल्कुल। वो अच्छा वो कहते हैं ना कि टू मच नॉलेज इज डेंजरस। How is it dangerous? Because too much knowledge is never too much. Never too much. हाँ, जिस दिन आपने डिसाइड किया कि knowledge is too much, that means that your growth, जी बिल्कुल, your understanding जी बिल्कुल has stopped. यही फलसफा है। यही फलसफा। और बात को मजीद आगे बढ़ाते हुए आपकी इजाजत से, नशिस्त का खसूसन माशाल्लाह हमारी काफी सारी एपिसोड्स अब तक हो भी चुकी हैं, और आज खसूसन क्योंकि फलसफा और फलसफा नशिस्त पर बात है कि नशिस्त क्या है, कि हम क्यों कर रहे हैं ये प्रोग्राम। नशिस्त के हवाले से खास तौर पर मैं हजरत इकबाल के एक जो ख्याल है उसमें बांधूंगा, और वो बड़ा हमारे नाज़रीन ने बारहा सुन भी रखा होगा उस ख्याल को। यकीन मोहकम, नशिस्त से हम दे क्या रहे हैं? यकीन मोहकम, अमल बेहम, मोहब्बत फातह। हम फलसफे की जुस्तजू में ही, मैं अभी फलसफे की जब जुस्तजू में बता रहा था कि जुस्तजू है 3 चीजों की, यहीं पर यही नशिस्त की जुस्तजू है, यही नशिस्त का फलसफा है। यकीन मोहकम, अमल पे, मोहब्बत फातह आलम, जहादे जिंदगानी में है ये मर्दों की शमशीर। क्या बात है, बस यही देना है नशिस्त, इस नशिस्त का फलसफा यही है। बिल्कुल। अच्छा वैसे भी ना नशिस्त, आपने देखा होगा कि बहुत सारे प्रोग्राम्स हैं, आप मेन स्ट्रीम मीडिया पे जाएं, आपको सियासी शोज मिलेंगे, आपको लाइफस्टाइल के शोज मिलेंगे, फिर आप डिजिटल प्लेटफॉर्म पे आए तो आपको डिफरेंट सेगमेंट्स आपको मिलेंगे। नशिस्त मुख्तलिफ कैसे है? हमने, आपको याद होगा कि हमने बात की खुदी की एक दफ़ा, फिर हमने बात की कि आज़ादी क्या है, ठीक है, फिर हमने एक दफ़ा बात की कि सेल्फ एक्चुअलाइजेशन क्या है, फिर हमने एक दफ़ा एक नशिस्त के अंदर बात की कि मेहनत अहम है। जी बिल्कुल। दूसरा लफ्ज़ क्या था? या खुशामद अहम है। अब देखिए, ये बहुत सारे ये उस तरह के टॉपिक्स हैं, ये उस तरह के कॉन्सेप्ट्स हैं जो कोई बात नहीं कर रहा है इसके बारे में। और नशिस्त इसलिए अहम है क्योंकि हम वो फिलॉसफीज जिसको बड़ा मुश्किल कर दिया गया है, जो हम अक्सर बात नहीं करते, जो ऐसे टॉपिक्स जो टैबूज हैं, वो नशिस्त, वो कॉरेस्पॉन्डेंट के ऊपर, वो चाहे पॉडकास्ट हो या नशिस्त हो, हम उन टॉपिक्स के बारे में डिस्कस करते हैं, हम उनको एलैबोरेट करते हैं, और जो चीज़ नहीं समझ आती उनको समझने की कोशिश करते हैं। इसलिए वो यही फलसफा है नशिस्त का कि हम वो बातें करेंगे जो रोजमर्रा जिंदगी में है तो सही, बट हम बात नहीं करते उसके बारे में, जिसकी वजह से हमें अंडरस्टैंडिंग नहीं है, जिसकी वजह से हमें रोजमर्रा की जिंदगी में मसाइल बहुत ज्यादा है। जैसे हमने एक दफा बात की कि मेहनत करनी चाहिए या खुशामद करनी चाहिए, तो हमने ये कहा कि खुशामद भी इंपॉर्टेंट है, किन लोगों के लिए इंपॉर्टेंट है वो भी जिक्र किया। उसके लिए आपको हमारी नशिस्त का दूसरा एपिसोड देखनी पड़ेगी। फिर हमने मेहनत की भी अहमियत बताई। तो अब nobody is talking about it। जी बिल्कुल। नशिस्त के अंदर हम बात करना चाह रहे हैं कि भाई ये जिंदगी के ज़ाविये हैं। जी बिल्कुल। सोचें इस बात, गौर करें। अगर अल्लाह ताला ने हमें मौका दिया है तो हम इसके बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं। जी बिल्कुल। कि इन अहम टॉपिक्स के ऊपर कौन डिस्कस करें। बिकॉज देखें, आप सियासी शोज होते रहते हैं, कमेंट्रीज होती रहती हैं, वो चाहे इकॉनमी हो जाए, सोशल पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी हो जाए, वो तो चल रही है, बट हमारी ज़ाती ज़िंदगी के अंदर इन तमाम अनासर के अलावा ये चीज़ें भी मौजूद है जिनके बारे में कोई डिस्कशन नहीं कर रहा। और नशिस्त जो है वो हम एक्सक्लूसिवली, ये जो हमारा कंटेंट है वो एक्सक्लूसिव है, एंड आई थिंक so far it is not being done on any other platform. So आज हमारा
جو سوچ تھی کہ ہم پہلے فلسفہ بیان کریں کہ فلسفہ ہے کیا. ہم نے نہیں کہا کہ جی فلاں فلسفہ یہ ہے, مشکل مشکل لفظ آپ کے اوپر پھینکے اور پھر ہم نے کہا کہ اوہ اگلی دفعہ آپ نہ دیکھیں کیونکہ ہم مشکل باتیں کرتے ہیں. ہم مشکل چیزوں کو آسان کرنے کی کوشش کرتے ہیں. اور اگین جو نشست ہے, جو کورسپونڈنٹ کا ایک پروڈکٹ ہے, نشست کے اندر ہم انہی جو روزمرہ کی جو ایشوز ہے, جو آنسر ہے, ہم ان کو آسان زبان کے اندر کرتے ہیں. آپ الیبوریٹ کرنا چاہیں گے نشست کے اوپر کہ؟ ہاں جی بالکل, آپ نے بہت خوبصورت بات آپ نے کی, اور میں یہ اسی بات کی ہی بالکل میں اس میں ایگریڈ کرتے ہوئے متفق ہوں آپ کے اس خیال سے. اور میں بالکل اپنے نشست کے فورم سے اور یہی کہنا چاہوں گا, بس ایک جملہ اس میں مزید میں اضافہ کرتا چلا جاؤں. نشست میں ہم لوگ بھی طالب علم ہیں. بالکل ہم چاہتے ہیں ہمارے ساتھ آپ لوگ بھی اس سفر میں شامل ہیں. آئیے طالب علم بنیے, علم و دانش کا سفر طے کرتے ہیں. علم و دانش ہی آپ کو ایک اچھی اور اچھے انسان کی صورت ڈھال سکتی ہے, ایک اچھے انسان میں ڈھال سکتی ہے, اور آپ کے لیے اور آپ کی آنے والی نسلوں کے لیے بہت زیادہ مفید ہو سکتی ہے. ہم سفر بنیے, ہمارے ساتھی بنیے اس علم و دانش کے سفر میں. ہم بھی طالب علم ہیں, آپ بھی طالب علم. خوبصورت. اچھا, اب چونکہ ہماری نشست کا سیگمنٹ ٹھیک ہے, اب آپ کو یاد ہوگا, میں آپ کو بات کرنے دوں گا. اس کے اندر ایک ہم نے سیگمنٹ ہے شعر و شاعری کا, پھر آف کورس ہمارا میوزک کا ہے, گلا الحمدللہ بہتر ہو گیا ہے, اور اس کے بعد ہمارا تیسرا تھا کتاب. ٹھیک ہے, تو شعر سے اسٹارٹ کرتے ہیں. آج کا شعر کون سا؟ آج کا شعر جی تھوڑا سا میں نے روٹین سے ہٹ کے, کیونکہ پچھلی ایپیسوڈ دیکھیں گے تو ذرا مختلف. آج میں نے پروین شاکر کا ایک شعر اپنے ناظرین کے لیے جو ہے وہ اس کا انتخاب کیا. مر بھی جاؤں تو کہاں لوگ بھلا ہی دیں گے. مر بھی جاؤں تو کہاں لوگ بھلا ہی دیں گے, لفظ میرے ہونے کی گواہی دیں گے. یہ پروین شاکر صاحبہ کا ایک خوبصورت شعر اپنے ناظرین کی نظر, اور اسی کے ساتھ ایک خوبصورت سا ہمیں کوئی گانا سنا دیجیے. پروین شاکر کو تو گیت سنا دیں ہمیں کوئی اچھا سا. پاکستان کی جو سب سے مقبول شاعر ہیں پروین شاکر, اور میری پرسنل فیوریٹ ہے پروین شاکر, بیکاز ان کے جو لفظوں کے اندر, جو ان کے مزاج کے اندر جو سوز و گداز تھا نا, وہ ان پیرالل تھا اور وہ ان میچ تھے. اور آج کل کسی بھی شاعر کے اندر, ٹھیک ہے شاعر کے اندر دل ٹوٹے ہوتے ہیں, بٹ جو سوز, جو ڈیپتھ ان کی لفظوں کی ادائیگی کے اندر تھا, وہ مجھے کہیں نہیں ملتا. وہ کہیں نہیں ملتا. گانا گیت آج کا میرے جو گانا میں نے سوچا کہ آئی تھنک وہ میں نے پہلے بھی گایا ہوا ہے, کوئی اس میں وہ مسئلہ نہیں ہے, آپ دوبارہ گا سکتے ہیں. وہ ہے تم جو مل گئے. جی. تم جو مل گئے ہو تو یہ لگتا ہے کہ جہاں مل گیا, کہ جہاں مل گیا. تم جو مل گئے ہو تو یہ لگتا ہے کہ جہاں مل گیا. ایک بھٹکے ہوئے راہی کو کارواں مل گیا. کیا بات ہے, تم جو مل گئے ہو تو یہ لگتا ہے کہ جہاں مل گیا, کہ جہاں مل گیا. ایک بھٹکے ہوئے راہی کو کارواں مل گیا. کیا بات ہے, تھینک یو. کیا بات ہے, بہت خوبصورت. یقین مانے وہ مجھے
آپ جب بھی گنگناتے ہیں مجھے نشست کی پہلی ایپیسوڈ سر اور حقیقت سر یاد آ جاتی ہے. سر کی بات بھی کی ہوئی ہے. بہت خوبصورت, شاندار. بہت شکریہ. اب آج کی کتاب کا آپ نے ذکر کرنا. ہاں جی بالکل. آج کی کتاب آج کے موضوع سے اور آپ کی ہی جو آپ نے بات کی تھوڑی دیر پہلے گفتگو میں, اس کو دہراتے ہوئے کہ آج کل انسان بہت سارے مسائل میں گھرا ہوا ہے, کیا کرنا چاہیے, اسی کی ہی نسبت سے ایک کتاب جو آج اس کا انتخاب کیا ہم نے, وہ ہے جی رائن ہالیڈے کی ایک کتاب ہے جس کا نام ہے جی دی obstacle is the way. اوکے. obstacle is the way کتاب ہے جو کہ رائن ہالیڈے نے جس کی انسپائریشن لی مارکس اوریلیس. ٹھیک ہے. 2000 سال قبل جو سے. اور میں وہی کہتا ہوں کہ رومنس کو اگر زندہ رکھا ہوا ہے ڈیجیٹل میڈیم کے اوپر تو وہ ارسلان صاحب نہیں ہے, بیکاز مارکس اوریلیس کو کہیں سے لے آتے ہیں ہمیشہ. اچھا, وہ فلسفی میں اتنا بڑا نام ہے کہ وہ یونانیوں کا فلسفی میں جو کردار رہا ہے اور جو نام ہے وہ اس میں کوئی شک بھی نہیں اور نہ تو کوئی دو رہا ہے. ایمپرر بھی ہو اور فلسفر بھی ہو تو مارکس اوریلیس کا نام تو کیا ہے. اور ان کی ایک شاندار کوٹ جو ہے وہ انسپائریشن ہے اس کتاب, جو میں اپنے ناظرین کے لیے پیش کرتا ہوں. ٹھیک ہے. The impediment to action advances action. What stands in the way becomes the way. بڑا خوبصورت نظریہ جو مارکس اوریلیس صاحب نے پیش کیا اور پھر رائن ہالیڈے نے اس کو اپنی کتاب کی شکل دی. دی obstacle is the way. یعنی کہ جو راستے میں رکاوٹیں ہوتی ہیں وہی آپ کا راستہ بن جاتا ہے. وہی راستہ. ٹھیک ہے. کیسے؟ اب رکاوٹ جو ہے دیکھیں دو نظریات کا فرق ہے نا. اب کتاب میں بڑی خوبصورت بات ہے کہ رکاوٹ جب بھی آپ کی راہ میں آپ کے حائل ہے, رکاوٹ ہمیشہ آپ کو بہتر بنا. اگر میں نے بات کی تھی کنسٹرکٹیو تھاٹ کی, تعمیراتی سوچ کی, اگر آپ وہ رکھتے ہیں تو آپ ہمیشہ رکاوٹ سے خود کو بہتر کریں گے, کیونکہ آپ بہتر کریں گے تو آپ رکاوٹ کو عبور کر سکتے ہیں. ٹھیک ہے. یہاں پر اگر آپ سست روی کا شکار ہوتے ہیں اپنی زندگی کے کسی بھی معاملے میں, اس کو رکھ لیجئے اس مثال کو اپنی زندگی کے کسی بھی معاملے میں, اگر آپ سست روی کا شکار ہوتے ہیں اور رکاوٹ حائل ہو جاتی ہے آپ کے اور آپ کی منزل کے درمیان, ٹھیک ہے, تو پھر ہوتا کیا ہے, تبھی کوئی دوسرا اٹھتا ہے, وہ اپنی محنت, اپنی محبت, اپنی سچائی اور صداقت اور دانائی اور قوت ارادی سے سبقت لے جاتا ہے. بالکل. وہ آپ سے آگے نکل جاتا ہے اور وہ منزل جو آپ کا مقدر تھی, ٹھیک ہے, وہ اس کو جا کے پا لیتا ہے. سوائے صرف اس وجہ سے کہ آپ کیونکہ اپنی ہی ذات میں موجود رکاوٹ, یا آپ کے سامنے چلے اس کو مزید آسان کر دوں کہ جو رکاوٹ اصل میں رکاوٹ ہوتی کیا ہے, رکاوٹ ہوتی ہی صرف یہ عقل میں. خیال جو ہے نا, منفی خیال, فراز بھائی, اس سے بڑی دنیا میں کوئی رکاوٹ نہیں ہوتی. بالکل. منفی خیال انسان کی سب سے بڑی رکاوٹ ہوتی ہے. ٹھیک ہے. جیسے منفی خیال کو مثبت میں بدلا آپ نے, ٹھیک ہے, اور مثبت خیال میں بدلنے کے ساتھ آپ کے سامنے چاہے دنیاوی طور پر کوئی بھی رکاوٹ موجود ہو, آپ اس کو آرام سے اور بآسانی عبور کر سکتے ہیں. بہترین. بس خیال کا مثبت ہونا بہت ضروری ہے. ٹھیک ہے. اور اس بک کا نام کیا ہے؟ دی obstacle is the way. دی obstacle is the way. ٹھیک ہے. اب تجویز ہے ارسلان صاحب کی کہ آپ نے کتاب پڑھے نہ پڑھے, مفہوم انہوں نے آپ کو بتا دیے, پڑھنے چاہے تو آپ پڑھ سکتے ہیں, خریدے جا کے, بیکاز جو کتابیں ہوتی ہیں وہ آپ کو وہ سکھاتی ہیں جو آپ اپنی آج کی زندگی میں اور روزمرہ کی زندگی میں نہیں سیکھ سکتے. آپ کو وہ جو کائنات کی زندگی ہے وہ اس آپ کو ڈفرینٹ سیٹنگ میں لے کے جا کے سکھاتی ہے, آپ کو ڈفرینٹ سال میں جا کے سکھاتی ہے, ڈفرینٹ ڈیکیڈ میں جا کے سکھاتی ہے, اور ڈفرینٹ زاویے میں جا کے سکھاتی ہے جو آپ نارمل زندگی میں نہیں سیکھ سکتے. سو اسی موضوع پر ہم آج کی نشست کا اختتام کرتے ہیں, اور ایک دفعہ پھر سے آپ ہمارے پلیٹ فارم کو لائک, شیئر اور سبسکرائب کریں. اگر آپ کو نشست پسند آتی ہے تو اس کو شیئر کریں, زیادہ سے زیادہ کامنٹس کریں اگر آپ کو کوئی تجویز دینی ہے. اور تب تک کے لیے, اگلی نشست کے لیے میرا آپ کو سلام. مجھے اور ارسلان صاحب کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ.